شكريا سارے بھائی کو چوکا لگاتے ہیں یا پھر آؤٹ ہو جاتے ہیں دیکھتے کیا کرتے ہیں جیلا پریشر میں عمران صاحب نے بہت ہی بڑے طریقے سے بالکل ہمارے پاس صاحب آ چکے ہیں دیکھتے ہیں ان کی کیا رویہ ہوتی ہے بہت ہی بڑے شاندار طریقے سے اب مکھیہ پرتے کے جی نسیم راہی صاحب آئے ہیں بلے بازی کرنے کے لیے اور دیکھتے ہیں ان کا کیا اپروچ ہوتا ہے یہ کس پرکار کے بلے بازی کرتے ہیں انہوں نے بھی بلہ گھمایا ابرنجن صاحب آئے ہیں بلے بازی کرنے کے لیے اچھا بولر ہے الیاس صاحب بلے بازی کرنے کے لیے تیار اور یہ